بنی ہاشم کا قمر جانتے ہیں لوگ تو بس بنی ہاشم کا قمر جانتے ہیں سر جانتے ہیں ہم تو عباس کو زہرا کا سر جانتے ہیں لوگ تو بسے کس میں ہمت ہے جری سے جو کس میں ہمت ہے جری سے جو ملا لے آنکھیں کون ہے کس کا ہے یہ لگتے جگر جانتے ہیں در بدر ہم کو بھٹکنے کی نہیں ہے عادت در بدر ہم کو بھٹکنے کی نہیں ہے عادت ہم تو بس حضرت عباس قدر جانتے ہیں ہم تو بس حضرت عباس قدر جانتے ہیں اور دعائیہ مصرع جو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں خصوصاً اس موذی مرض سے کرونا وائرس سے مولا تمام اہل بلا کو محفوظ رکھے تمام مومن والیوں حلالیوں کو محفوظ رکھے اس دعا کے صدقے یہ بیماری اڑ جائے اور تمام مومنیت مومنیت مومنات جو ہیں ان کو خیریت سے واسطہ دے کے بتیجی کا چچا سے مانگو واسطہ دے کے بتیجی کا چچا سے مانگو وہ سکینہ کی سفارش کا اثر جانتے ہیں وہ سکینہ کی سفارش کا اثر جانتے ہیں کیسے بنتا ہے وفاؤں کا محل پانی پر کیسے بنتا ہے وفاؤں کا محل پانی پر صرف یہ عباس ہنر جانتے ہیں اور قید و میثم کے نصیحت نہ کرے شیخ ہمیں